हमारे चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। कि अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। ए मौला करीम, हम बहुत बड़े गुनहगार हैं, खताकार हैं, मुजरिम हैं, पापी हैं। अल्लाह अपने फजल करम से माफ़ फरमा दे। अल्लाह इतना बड़ा मजमा तेरे सामने बैठा है और अल्लाह हम फ़कीरों की तरह तेरे सामने बैठे हैं, गरीबों की तरह तेरे सामने बैठे हैं। हमसे बढ़कर कोई लेने वाला नहीं और तेरे से बढ़कर कोई देने वाला नहीं। कि अल्लाह ये उलमा किराम यहाँ पर बैठे हुए हैं, हाफिज़ कुरान यहाँ पर बैठे हुए हैं। अल्लाह ये मदरसा तेरे सामने है मौला। या अल्लाह ये मदरसे की ज़मीन सामने है मौला। अल्लाह यहाँ 24 घंटे तेरा और तेरे रसूल का नाम लिया जाता है। और अल्लाह ये छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर बैठे हैं। अल्लाह ये छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर बैठे हैं, बड़ी उम्मीदों के साथ बैठे हैं और इनकी माँ बाप ने बड़ी उम्मीदें इनके साथ वाबस्ता की है। इलाल आलमीन इन बच्चों के सदक़े में हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह ये बच्चे बैठे हैं, ये तो नबी के मेहमान हैं। अल्लाह ये बच्चे बैठे, बहुत देर से बैठे मौला, बहुत देर से बातें सुन रहे। अल्लाह ये तेरे नबी के मेहमान हैं। अल्लाह सबका हाथ खाली हो सकता, लेकिन नबी का मेहमान तो खाली नहीं जा सकता। अल्लाह इनके सदक़े में हमको माफ़ फरमा दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह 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 कहे तो कैसे कहे मौला, हम बहुत बड़े गुनहगार हैं मौला, लेकिन तेरा एहसान और तेरा करम है कि तूने हमको कभी भूखा नहीं सुलाया। अल्लाह तू बहुत प्यारा है मौला, तू बहुत प्यारा है मौला। अल्लाह हालात पर हालात आते मौला, लेकिन अल्लाह तू खाना भी खिलाता है, पानी भी पिलाता है। अल्लाह अच्छे अच्छे कपड़े पहनाता है। अल्लाह जो मांगते तू देता है मौला, जो मांगते तू देता है मौला। अल्लाह तेरा बहुत बड़ा एहसान और करम है मौला। हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह हमने हदीस पाक में पढ़ा है और अल्लाह तेरी कसम मौला, ये हदीस पढ़ने के बाद हमारे दिल की जो धारस बंदी है मौला, तेरी कसम मौला, बहुत प्यार आया मौला। हमने हदीस पाक में पढ़ा कि जब कोई बंदा गुनाह करता है, अल्लाह हमने हदीस पाक में पढ़ा जब कोई बंदा गुनाह करता है, आसमान भी नाराज हो जाता है, जमीन भी नाराज हो जाती है, फरिश्ते भी नाराज हो जाते हैं, पहाड़ भी नाराज हो जाते हैं। और अल्लाह ये सब के सब तेरे सामने बोलते हैं। अल्लाह ये आसमान, जमीन, पहाड़, फरिश्ते सब तेरे सामने बोलते हैं कि अल्लाह अल्लाह ए अल्लाह अल्लाह तेरा बंदा गुनाह करता है, हम उसको जमीन में दबा देवे, हम उसको जमीन में कुचल देवे, हम उसको जमीन में ढसा देवे। अल्लाह आसमान, जमीन, फरिश्ते, पहाड़ सब ढसाने के लिए तैयार, लेकिन अल्लाह अल्लाह तू कितना प्यारा, तू कहता है जमीन, ए आसमान, ए पहाड़, ए फरिश्ते, तेरा बंदा है तो ढसा दे और मेरा बंदा है तो मेरे हवाले कर दे। तेरा बंदा है तो ढसा दे, मेरा बंदा है तो मेरे हवाले कर दे। अल्लाह आसमान, जमीन, पहाड़, फरिश्ते कहते अल्लाह है तो तेरा ही बंदा, अल्लाह है तो तेरा ही बंदा, लेकिन तू क्या करेगा अल्लाह, अल्लाह तू क्या करेगा, तेरा बंदा तो रोज गुनाह करता। अल्लाह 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 तू कितना प्यारा, अल्लाह तू कितना प्यारा। तू कहता मेरी इज्जत की कसम, मेरी इज्जत की कसम, मैं इसको जमीन में कुचल नहीं डालूंगा, मैं इसको जमीन में ढसाऊंगा नहीं, ये गुनाह करता जाएगा, मैं इसके रोने का इंतजार करता जाऊंगा, मैं इसके रोने का इंतजार, मैं इसकी तौबा का इंतजार करूंगा। इन अतानी लैलन कबिलतुहु, इन अतानी नहारन कबिलतुहु, ये रात को आएगा तो भी कबूल कर लूंगा, ये दिन को आएगा तो भी कबूल कर लूंगा, ये बाजार में खड़े होकर बुलाएगा तो भी माफ कर दूंगा, ये मस्जिद में बैठ के रोएगा तो भी माफ कर दूंगा। बस मैं तो इसके रोने का इंतजार करता। ए अल्लाह मेरे जैसा नालायक तेरे सामने कहता है मौला कि तू जिसका इंतजार करता है वो घड़ी आ चुकी है मौला, वो घड़ी आ चुकी मौला, वो घड़ी आ चुकी मौला। अल्लाह ये जवान तेरे सामने रो रहे मौला, ये उलमा तेरे सामने रो रहे मौला, ये हमारी माँ बहनें तेरे सामने रो रही मौला। और अल्लाह तूने खुद फरमाया कि जब कोई बंदा रोता है और उसका आंसू उसके गाल तक जाता है, मैं उस पर जहन्नम को हराम कर देता हूँ। अल्लाह तू हम पर जहन्नम को हराम कर दे मौला, अल्लाह जहन्नम को हम पर हराम कर दे मौला। अल्लाह हम भिखारी है मौला, ए अल्लाह, ए खुदा, तो तेरे पास कोई चीज की कमी नहीं है मौला। हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे अल्लाह, हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे अल्लाह। बड़ी मुबारक घड़ी है परवरदिगार, बड़ी मुबारक घड़ी है, बहुत सारे तेरे बंदे रो रहे मौला। ए अल्लाह इस मुबारक घड़ी में हमारे माँ बाप को माफ फरमा दे अल्लाह, हमारी माँ को माफ कर दे अल्लाह, हमारी माँ को माफ कर दे अल्लाह। हमारी माँ ने बहुत तकलीफें उठाई मौला, लोगों की गालियां खा के माँ ने हमको बड़ा किया है, अब माँ ने कितनों की गुलामी की है फिर हमको बड़ा किया है मौला।
اے اللہ ہمارے ماں باپ جب گھر میں تھے، گھر میں کھانے کی کوئی چیز آتی تھی، ان کا جی چاہتا تھا اللہ وہ ہاتھ بھی بڑھاتے تھے، لیکن خیال آتا تھا کہ میرا بیٹا سکول سے آئے گا، میرا بیٹا مدرسے سے آئے گا، ماں باپ ہاتھ کو کھینچ لیتے تھے، ماں باپ ہاتھ کو کھینچ لیتے تھے کہ میرے بیٹے کا ارمان میرے سامنے رہے گا اور میرا ارمان کچلتا جائے گا۔ اے اللہ ماں باپ نے بہت قربانی دی ہے مولا، آج مولا اللہ مولا آج بہت سے گھروں میں دیکھا جاتا ہے 4 بچے ہیں، 4 بچے ہیں، وہ ماں بیچاری سوچتی ہے میں نے 4 بچوں کو بڑا کر دیا، آج 4 بچے مل کر ایک ماں کو نہیں سنبھال سکتے۔ اللہ ماں بیچاری کبھی اس کے گھر پر بھٹک رہی ہے، کبھی اس کے گھر پر بھٹک رہی ہے۔ اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہمارے جوانوں کو ہدایت نصیب فرما دے، اللہ ہمارے جوانوں کو ہدایت نصیب فرما دے، ماں باپ کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ بہت سے میرے بھائی یہاں پر بیٹھے ہیں، کسی کی ماں کا انتقال ہو گیا ہوگا، کسی کے ابا کا انتقال ہو گیا ہوگا، اور اللہ ماں اور ابا یاد آتے ہیں مولا، یاد آتے ہیں مولا۔ جس کی ماں چلی گئی اسی کا دل جانتا ہے، جس کے مرحوم ابا کا جنازہ اٹھ گیا وہ بیٹا جانتا ہے کہ جس دن باپ کا جنازہ اٹھا ہوگا بیٹے کے دل پر کیا گزرتی ہوگی۔ اللہ ماں کیا گھر سے چلی گئی، گھر سنا ہو گیا، ماں کے جاتے ہی گھر میں حالات آتے ہیں مولا۔ اے اللہ جن کے ماں باپ چلے گئے مولا ان کی قبر کو نور سے بھر دے، ان کی قبر کو رحمتوں سے بھر دے، ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے، ان کی قبر میں نعمتیں لٹا دے۔ اللہ ماں باپ کی قبر میں نعمتیں لٹا دے، اور اللہ تیرے لیے کوئی مشکل نہیں مولا۔ اے اللہ جن کے اماں ابا قبر میں ہے مولا، اللہ ابھی ان کی قبر میں نعمت لٹا، اللہ ابھی ان کی قبر میں نعمت لٹا، اتنی نعمت دے اندر سے ماں باپ خود پوچھے اللہ کیا معاملہ ہے، اللہ بتا دے تیرا نالائق بیٹا تیرے لیے دعا مانگتا ہے، اللہ بتا دے ان کو، ابھی بتا دے تیرا نالائق نافرمان بیٹا تجھے یاد کر رہا ہے۔ اے اللہ جو پریشان حال ہے سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اللہ بہت سے لوگ پریشان ہیں مولا، بہت پریشان ہے مولا۔ اللہ کچھ لوگ تو ایسے پریشان ہیں اللہ تیری قسم مولا، کچھ لوگ ایسے پریشان ہیں وہ اپنا دکھ کسی کو سنا بھی نہیں سکتے۔ اللہ وہ بیچارے اندر ہی اندر دکھ کھائے جا رہے مولا، کھائے جا رہے مولا۔ تیرے سے بڑھ کر تو کوئی نہیں مولا، تیرے سے بڑھ کر تو کوئی معبود نہیں مولا، تو دکھ کو سکھ میں بدل دے مولا۔ اللہ ہمارے تمام بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دے۔ کتنے میرے بھائی قرضے میں ڈوبے ہیں اور قرضے کی ادائیگی کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا، بیچارہ کبھی سوچتا کہ اس سے بہتر تو میں مر گیا ہوتا۔ اے اللہ ایسی پریشانی میں لوگ ہیں کہ موت کی تمنا کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اللہ میرے بہت سے بھائی جیل میں بند ہیں مولا، بہت سے ہمارے بھائی اللہ بہت سے ہمارے بھائی جیل میں بند ہیں مولا، اللہ وہ قید خانے میں بند ہیں مولا۔ اللہ کتنے تو بیچارے ایسے بند ہیں ان کو معلوم بھی نہیں کہ کون سی سزا میں وہ اندر گئے ہیں مولا، کون سا جرم کیا تھا کہ وہ اندر ہے مولا، لیکن اللہ اب تو چھڑا دے مولا، اب چھڑا دے مولا، اب چھڑا دے مولا۔ سال ہو جاتا ہے، 2 سال ہو جاتے مولا، ان کی بیوی انتظار کر رہی ہے مولا۔ اللہ ان کی بیوی بیچاری بیوہ کی طرح گھوم رہی ہے مولا، اس کے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم کی طرح گھوم رہے مولا۔ وہ بچے ماں کو پوچھتے ہوں گے کہ باپ نے کون سی غلطی کی کہ وہ لوہے کی سلاخوں کے پیچھے بند ہو چکا ہے۔ اے اللہ میرے بھائیوں کو چھڑا دے مولا، ہماری ماں بہنوں کو چھڑا دے مولا۔ اللہ یہ دنیا کہتی ہے ناممکن ہے، یا اللہ یہ ان کا اپنا معاملہ ہے مولا، ہم کو ان کے معاملے سے کوئی لینا دینا نہیں مولا، ہم تو تیرے بندے ہیں مولا، ہم تو تیرے سامنے پیشانی جھکاتے ہیں، ہم تو تجھ سے بھیک مانگتے ہیں مولا۔ اللہ دنیا جہاں ناممکن کہتی ہے اللہ تو اس کو بھی ممکن بنا سکتا ہے۔ اللہ تیرے لیے کوئی ناممکن نہیں ہے مولا، تو رات کو دن میں اور دن کو رات میں بدل دے وے، تو مردے کو زندہ اور زندے کو مردہ کر دے وے۔ کیا تو ہمارے بھائیوں کو، ہمارے مظلوم بھائیوں کو چھڑا نہیں سکتا مولا؟ اللہ بے شک تو کر سکتا مولا، لیکن یہ ہمارے گناہوں کی نحوست ہے مولا، ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں مولا۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ یہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے مولا، اللہ سب نے ہاتھ اٹھا کے نماز پڑھنے کا ارادہ کیا۔ اللہ یہ جب ہاتھ اٹھا رہے تھے، اللہ یہ جب ہاتھ اٹھا رہے تھے میرے جیسے نالائق کا دل اندر سے تڑپ رہا تھا۔ اللہ میں جانتا ہوں مولا میرے کہنے سے کوئی نمازی نہیں ہوتا مولا، میں تو خود اس کا محتاج ہوں پروردگار، خود اس کا محتاج ہوں پروردگار، لیکن اللہ یہ تیرے بندوں نے ایسی مبارک رات میں تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں، اللہ ان ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا،
اللہ ان ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا، اور سب کو نمازی بنا دے اللہ، اللہ سب کو نمازی بنا دے اللہ، اللہ یہ پورے علاقے کو نمازی بنا دے اللہ، یہ مدرسہ جو سامنے نظر آتا ہے مولا، اسے دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما دے اللہ، اس کے جو بانی مبانی ہمارے مولانا حبیب کے والد صاحب، اللہ ان کو بہترین بدلہ عطا فرما دے اللہ، اللہ اللہ اللہ، یہ گلشن اتنا پیارا جو انہوں نے بنایا اللہ، ان کے لیے بھی گلشن تیار فرما دے، جنت میں محلات تیار فرما دے اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما دے اے اللہ، اللہ بہت سے بچے، بہت سے ماں باپ اپنے بچوں کے لیے بہت بڑی بڑی امیدیں لگائے ہوئے ہیں مولا، اللہ میرے جیسا نالائق بھیک مانگتا ہے اللہ، ہمارے بچوں کو حافظ کامل بنا دے اللہ، ہمارے بچوں کو حافظ کامل بنا دے اللہ، اللہ بہت سے بچے دور دور سے آتے ہیں مولا، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر آتے ہیں مولا، اے اللہ تجھے معلوم ہے مولا، ہم نے بھی وہ دن نکالے مولا، ایک بچہ جب مدرسے میں آ جاتا ہے اور ماں باپ کو چھوڑ کر آ جاتا ہے اللہ، رات کو چادر اپنے منہ پہ رکھ کے روتا ہے مولا، اللہ رات کو چادر اپنے منہ پہ رکھ کر روتا ہے مولا، اللہ وہ بیچارہ مدرسے میں آیا، ماں سے بہت دور ہے، اپنے باپ سے بہت دور ہے اللہ، اپنے بھائی بہنوں سے بہت دور ہے، گھر کے در و دیوار سے بہت دور ہے، گھر کے کھانے سے بھی بہت دور ہے اے اللہ اس بچے کی قربانی کو قبول کر لے، اس کو حافظ کامل بنا دے، عالم بعمل بنا دے، متقی اور پرہیزگار بنا دے، دین کا داعی بنا دے، اس لیے کہ اللہ تو جانتا ہے کہ ماں اور بچے میں کیا محبت ہوتی ہے اللہ، ماں اور بچے میں ایک عجیب محبت ہوتی ہے، یہ دور ہوتے ہیں تو تڑپ جاتے ہیں مولا، اے اللہ اے اللہ اے اللہ، یہ بچے اگر مدرسے میں تڑپتے ہیں اللہ، ہم کبھی کبھی سوچتے ہیں وہ بیچاری ماں ان کے گاؤں میں کیسے تڑپتی ہوگی اللہ، وہ باپ بیچارہ کیسا تڑپتا ہوگا اللہ، اللہ ہر ٹرین اور ہر بس جو اس مدرسے کی طرف آتی ہوگی باپ اس کو دیکھ دیکھ کے روتا ہوگا اے اللہ، اللہ وہ ماں نے اپنے کلیجے پر پتھر رکھ کے اپنے بچے کو بھیجا ہے اے اللہ، یہ امت کے آنسو جو بہتے ہیں اللہ، یہ امت کے آنسو جو بہتے ہیں اس سے دین میں انقلاب پیدا فرما دے، ہماری زندگیوں میں انقلاب پیدا فرما دے اے اللہ مسلمانوں کے جان مال میں برکت عطا فرما دے اے اللہ جو ظلم کی آگ میں یہ جلے ہیں مولا، ان کو نعم البدل عطا فرما دے اللہ، ان کو نعم البدل عطا فرما دے، جان مال اولاد میں برکت عطا فرما دے، دکانوں میں برکت عطا فرما دے، بے حساب حلال روزی کے فیصلے فرما دے، اور اللہ دین کے واسطے ہم کو قبول کر لے اللہ، دین کے واسطے ہم کو قبول کر لے مولا، ہم تجھ سے بھیک مانگتے مولا، دین کے واسطے ہم کو قبول کر لے اللہ، اگلے لوگوں نے بہت تکلیفیں اٹھائی ہے مولا، ہم سے تو نماز بھی نہیں پڑھی جاتی مولا، ہم تو اتنے کمزور ہیں مولا، ہم سے تو فجر بھی نہیں پڑھی جاتی، ہمارے چہرے پر تو نبی کا چہرہ بھی نہیں آتا مولا، اللہ اگلے لوگ بڑی تکلیف اٹھا کے چلے گئے مولا، اللہ وہ احد کے میدان میں، اللہ وہ احد کے میدان میں حمزہ کا جنازہ رکھا ہوا تھا اے اللہ، حضرت حمزہ کا جنازہ رکھا ہوا تھا اے اللہ، ان کی بہن صفیہ، اللہ ان کی بہن صفیہ کفن کا کپڑا لے کے آ رہی، اللہ وہ گھڑی کیسی گھڑی ہوگی مولا، وہ بہن صفیہ کفن کا کپڑا لے کے آ رہی، اپنے بھائی حمزہ کو تلاش کر رہی، ہمارے نبی نے فوراً کہا صفیہ کو روک دو، صفیہ کو روک دو، بھائی کے پاس جانے مت دو، اس لیے کہ بھائی کے بدن کے 11 ٹکڑے ہو چکے ہیں، بھائی کے بدن کے 11 ٹکڑے ہو چکے، وہ بہن ہے، وہ بھائی کے بدن کے 11 ٹکڑے نہیں دیکھ پائے گی، صفیہ کو روک دو اے اللہ، وہ صفیہ بھی بڑی بہادر تھی، ہماری بہن بڑی بہادر تھی، کہا میرے نبی جانے دے، کم از کم میرے شہید بھائی کو آخری مرتبہ دیکھ تو لو، وہ صفیہ کفن کا کپڑا لے کر جب قریب گئی، بھائی کے بدن کے 11 ٹکڑے ہو چکے تھے، کلیجہ پیٹ سے نکل چکا تھا، کلیجہ چبایا گیا تھا اللہ، ہاتھ کو الگ کر دیا گیا تھا اللہ، انگلیاں الگ الگ پڑی ہوئی تھی اللہ وہ صفیہ نے بھائی کی انگلیوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور رو رو کر کہا کہ بھائی یہ انگلی سے تو مجھے پیار کیا کرتا تھا، یہ انگلی تو میرے سر پر پھیرا کرتا تھا، آج یہ انگلیاں اللہ کے راستے میں شہید ہو گئی۔ وہ بہن نے روتے روتے ایک جملہ کہا، وہ بہن نے کہا اللہ حمزہ کے صدقے میری مغفرت فرما دے، حمزہ کے صدقے میری مغفرت فرما دے۔ نبی کے کان میں آواز آئی، نبی نے کہا صفیہ، اے صفیہ یہ دعا مت مانگ، صفیہ یہ دعا مانگ، تیرے بھائی کے صدقے اللہ میری امت کو جہنم سے آزاد کر دے۔ اے اللہ اے اللہ اے اللہ، اللہ وہ حمزہ چلا گیا مولا، اللہ چلا گیا مولا، لیکن اللہ ہم سب کے لیے سبق دے کر گیا ہے مولا۔ اے اللہ یہ لوگ بڑی بڑی قربانی کر کے چلے گئے مولا۔ اللہ تو بتا مولا، جب حمزہ کا پیٹ کاٹا جاتا ہوگا، حمزہ کا کلیجہ چبایا جاتا ہوگا، اے اللہ حمزہ کے سر مبارک میں شراب ڈال کے پی گئی ہوگی مولا، اس وقت اللہ کیا کیا گزرتی ہوگی مولا۔ اللہ ان کے صدقے ہم کو معاف فرما دے۔ اللہ ہم تو نمازی بھی نہ بنے، اللہ ہم تو نمازی بھی نہ بنے، اللہ ہم کتنے جوان
कान बैठे। अल्लाह तूने हमको अंधा नहीं बनाया, अल्लाह तूने हमको बहरा नहीं बनाया, अल्लाह तूने हमको लूला लंगड़ा नहीं बनाया, लेकिन अल्लाह फिर भी हम फजर नहीं पढ़ते मौला। अल्लाह हम चेहरे से कैसे दाढ़ी उतारते मौला, हम चेहरे से कैसे दाढ़ी उतारते मौला। हमारे गाल पर ब्लेड चलती होगी, मदीने में नबी के दिल पे आरा चलता होगा। अल्लाह वो नबी का दिल कैसा दुखता होगा परवरदिगार, नबी का दिल कैसा दुखता होगा, नबी का दिल कैसा दुखता होगा। ए अल्लाह इस गुनाह से बचा ले मौला, इस गुनाह से बचा ले मौला, इस गुनाह से बचा ले मौला। अल्लाह वो नबी कयामत में कहेगा कि मेरा उम्मती 60 साल दुनिया में रहा, मेरा चेहरा नहीं पसंद आया, आज मुझको भी तेरा चेहरा नहीं पसंद आता। मौला ये उम्मत कहाँ जाएगी मौला, कहाँ जाएगी मौला। एक आसरा है मौला, वो आसरा भी छोड़ देगा मौला। ए अल्लाह हम सबको मोहम्मदी बना दे, हमको मोहम्मदी बना दे, अल्लाह हमको मोहम्मदी बना दे। अल्लाह तेरे प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल, अल्लाह औलियाए किराम के सदक़े तुफ़ैल, अल्लाह तेरे नबी के सदक़े में, औलियाए किराम के सदक़े में अल्लाह आज हमारी दुआ को कबूल फरमाए। हम गुनहगार है मौला, हम मानते मौला बहुत गुनहगार है मौला, लेकिन अल्लाह तुझे ये आंसुओं का वास्ता है मौला जो इन बच्चों की आंखों से निकल रहे, ये माँ बहनों की आंखों से निकल रहे। अल्लाह किसी एक आंसू को आज कबूल कर ले मौला, और जो मांगा वो भी अता फरमा दे, और जो रह गया वो भी अता फरमा दे, जो हमारे लिए मुनासिब है वो भी अता फरमा दे। और अल्लाह मौत के वक्त हम सबको कलमा नसीब कर देना, ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा दे, कि ईमान वाली मौत अता फरमा दे। वरना मौला ज़िंदगी तो गुजरने वाली है, मिलेगा तो भी गुजरेगी, ना मिलेगा तो भी गुजरेगी। लेकिन अल्लाह आज इस पूरे मजमे के सामने अल्लाह हम ईमान को तेरे पास अमानत रखते हैं, अल्लाह हम अपना कलमा तेरे पास अमानत रखते हैं। अल्लाह जब जब ज़रूरत पड़े हमें देता जाना। ए अल्लाह मौत के वक्त हमको कलमा तैयबा नसीब फरमा दे। तेरे प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल, औलिया किराम के सदक़े तुफ़ैल हमारी दुआ को कबूल फरमा ले। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। सुब्हान रब्बिका। हमारे चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल ज़फ़र डिजिटल को सब्सक्राइब करें।